यह है दुनिया का आखिरी कोना, इसराइल से मुलाकात की जगह। अब तक जो भी मुख्तार के साथ कैद हुआ है उसे सजाए मौत हो चुकी है। उनमें से आखिरी शख्स एक अंधा था, इब्ने अफीफ के नाम से। उठो मुख्तार, मेहमान आया है तुम्हारा। मैं हूं अबू इसहाक, तुम्हारा चचाजाद भाई जायदा। जायदा, तुम यहां दुनिया के आखिरी कोने में क्या कर रहे हो? तुम्हारी जान बचाने आया हूं चचाजाद भाई। खुदा के वास्ते अब झगड़ा खत्म कर दो। एक जुमला कह दो कि तुम पशेमान हो ताकि इस कब्र से निजात पा सको। खुदा की कसम, अगर अमीर से माजरत कर लो और इजहार अफसोस कर लो तो तुम्हारी आजादी का हुक्म ले लूंगा। मतलब बेवजह अपने मुर्दगान के कब्रों की जियारत के लिए नहीं आए हो। बहुत बहुत शुक्रिया कि अपने मुर्दगान को भी याद कर लिया, मगर जो ख्वाहिश तुम मुझसे कर रहे हो उसकी भी कोई तहजीब होती है। अबू इसहाक, खुदा की कसम, तौबा नहीं करोगे तो अमीर तुम्हें मार देगा। खुदा की कसम, मैं उसे कत्ल करूंगा और उसकी शक्ल पर लात मारूंगा। कितनी अजीब बात है, गुलो जंजीर में भी सरकशी दिखा रहे हो अबू इसहाक। मैंने सुना था कि बाज अली के चाहने वालों की तरह वहमो ख्याल में मुब्तला हो गए हो। मुझे यकीन नहीं आता। खुश आमदीद आसमा, जो कुछ तुमने आज सुना है उसे हमेशा याद रखना, उस दिन तक जिस दिन मैं तुम्हें खुदा का मौजजा दिखाऊं। तुम्हारी आंख के जख्म के लिए मरहम लाया हूं अबू इसहाक। काश मेरे दिल के जख्म के लिए मरहम लाते। तुम्हारी जबान के जख्म से खुदा की पनाह। अस्मा ख्वाजा गवाह है कि इसने खुद देखा है कि मैंने कितनी मुश्किलों से मरहम तुम्हारे लिए हासिल किया है। बड़ी जहमत की चचाजाद भाई, यह जख्म मेरी तन्हाई का साथी बन गया है। हम आपस में दोस्त बन गए हैं। यह मेरा राजदार और सब्र का बाइस है। अगर ये ठीक हो जाए तो मेरे दिल के दर्द को कौन सुनेगा। जाओ, मुझे तुम्हारे मरहम की जरूरत नहीं है। मेरा दिल खुश था कि मैं अपने चचाजाद भाई की कोई खिदमत कर सकूंगा। क्या मुझे खुशी हासिल नहीं करने दोगे चचाजाद भाई? तुम्हारी शक्ल कम करो, बगैर तो बिके हुए नौकरों। मार डाला मुझे, पागल हो गए हो दीवाने, मेरा दम घुट रहा है, छोड़ो मुझे। मक्के में मेरी बहन सफिया को खत लिखो, उसे कहो कि अपने शौहर से यजीद को खत लिखवाए कि मेरी रिहाई तलब कर ले। मार दूंगा तुम्हें, छोड़ दो मुझे, मार दूंगा तुम्हें, नमक हराम खुद फरोश हो गए हो, मार दूंगा तुम्हें, छोड़ो। इस जेल के तंगो तारीख कैदखाने ने भी तुम्हें इंसान नहीं बनाया। अफसोस के आकाओं की ताकीद की वजह से मैं मजबूर हूं, वरना तुम्हारी इस गर्दन को तोड़ देता। हराम है कि तुम्हारे साथ कोई नेकी की जाए। मैं बहुत बड़ा अहमक था कि मैंने चाहा कि तुम्हारे साथ सिले रहम कर लूं। तुम्हारा हक बनता है कि जिंदा मरो, इस कदर इस कब्र में रहो कि सड़ जाओ, मर जाओ।
قربان جاؤں وہاں پر، امیر المومنین یزید کا خط ہے. حیرت انگیز بات نہیں ہے بھائی، جس کو ویران کر دینے والی ہوائیں نہیں ہلا سکتی تھیں، ایک چھوٹے سے پھوڑے نے اس کے گھٹنے ٹکا دیے. بالکل اس مچھر کی سی مثال ہے جو نمرود و شداد کے کان میں گھس بیٹھا اور اس کی جان لے لی. خدا نہ کرے. ہمارا جوان خلیفہ کس حال میں قاصد؟ خدا نہ خواستہ کسی نے اس کا سکون تو برباد نہیں کیا نا. نہیں، خدا کا شکر ہے کہ خلیفہ کا سکون برقرار ہے. خدا کا لاکھوں بار شکر ہے، خدا کرے ان کو کوئی تکلیف نہ پہنچے. ہم فدائیوں کے ساتھ جو بھی ہو سو ہو. بنوریس. جی امیر. قاصد خلیفہ کو لے جائیے اور شاہانہ پذیرائی کیجیے، یقیناً وہ تھکے ہوئے ہوں گے. جی امیر. اف، اس قدر حماقت اور بچپنے پر دمدمی مزاج اور یاش آدمی، اپنی گھٹیا حرکتیں شروع کر دی اس نے. جب تک حسین زندہ تھا اس کو میری کرسی خراب کرنے کی پڑی ہوئی تھی کہ حسین کو مار دو، حسین کو مار دو. اب جب کہ حسین مارا گیا ہے تو افسوس کر رہا ہے. بے وقوف، جاہل، گھٹیا، بندر باز آدمی، یہ کیا کھیل مذاق ہے؟ ارے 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 ارے، جاہل کم عقل کہیں گا چاہتا ہے کہ جو کچھ میں نے کیا دھرا ہے وہ سب ایک سفید داڑھی والے بڈھے کے مشورے پر خراب کر دے. گدھے نے معاویہ کی ہوشیاری اور سمجھداری میں سے ایک ذرہ بھی ورثے میں نہیں پایا. ایسا کیا لکھ دیا جو آپ اتنے غصے میں آ گئے؟ کیا لکھا ہے؟ اپنے قتل کا حکم اپنے ہی نالائق ہاتھوں سے مہر کر دیا ہے. جاؤ پڑھ لو. لکھا ہے فوراً مختار ثقفی کو زندان سے آزاد کر دو. پتا ہے کیوں؟ عمر ابن خطاب کے بیٹے کی گواہی کے مطابق مختار کا کوفے کے حادثات میں کوئی عمل دخل نہیں تھا. خمار باز لڑکا، خلیفہ ثانی کا بیٹا، مختار کا بہنوئی ہے. ظاہر سی بات ہے اس کی حمایت میں ہے، نہ کہ اس کے خلاف. یقیناً مختار نے اپنی بہن سے مدد مانگی ہے. اس کی بہن نے اپنے بیوی کے غلام شوہر سے یہ چاہا ہے کہ کچھ جھوٹی باتوں یا مٹھی بھر وعظ و نصیحت کے ساتھ اور کچھ الفاظ کی چاشنی اور مٹھاس کے ساتھ یزید کو خط لکھے اور مختار کی آزادی طلب کرے. تف ہے اس سیاست میں ہارے ہوئے باپ کی قبر پر. آپ بھی اپنا منہ گندا کر رہے ہیں. آپ بھی خلیفہ کو خط لکھ کر اسے ماجرے کی حقیقت سے آگاہ کر دیں. نہیں ہو سکتا ماکال، نہیں ہو سکتا. یزید حسین کے واقعے سے ڈر چکا ہے. اپنے آخری خطوط میں سارا کا سارا قصور ہمارے سر پر ڈال رہا ہے. ہماری خواہشات کا یا تو جواب نہیں دے رہا یا کسی نہ کسی بہانے سے انہیں ٹال رہا ہے. کتنی بار لکھ چکا ہوں کہ رے کی حکومت کا حکم پسر سات کے لیے بھیج دو. کہاں ہے؟ بھیجا اس نے. اس ماں کی یتیم نے کچھ کم خدمت کی ہے کربلا کے واقعے میں؟ وہ پاگل ہو گیا ہے اس قدر آج کل کر رہے ہیں. تو پھر کیا کرنا چاہتے ہیں؟ یزید اس سے زیادہ خدمت کا لائق ہی نہیں ہے. اسے آزاد کر دیتا ہوں، مختار کو آزاد کر دیتا ہوں تاکہ خواب خوراک خلیفہ پر حرام کر دے.
میں خوش ہوں کہ تمہیں زندہ دیکھ رہا ہوں مختار. تم آزاد ہو گئے مختار, آزاد ہو گئے. امید ہے کہ زندان تمہارے لیے عبرت انگیز سبق بن گیا ہوگا تاکہ تم اپنی سرکش طبیعت کو مہار کر سکو. انسان ایک عجیب مخلوق ہے, طبیعتاً گناہ کا رجحان رکھتا ہے, بالکل آدم و بشر کی طرح. ہم سب کو اس بات کی ضرورت ہے کہ ہماری رسی کو ڈھیلا یا کس دیا جائے تاکہ ہمیشہ ہم اپنی من چاہی راہ پر نہ چل سکیں. خلیفہ کی مداخلت باعث ہوئی کہ تمہیں نہ ماروں, اسی لیے آج تم زندہ ہو. البتہ بن حریث اور اپنے بہنوں کے لیے دعا کرو, ایک نے مجھ سے شفاعت کی ہے اور ایک نے خلیفہ سے. لیکن یہ خیال رکھنا مختار, مجھے کوئی موقع مت دینا. تم آزاد ہو مختار, بالکل آزاد. صرف ایک شرط ہے, کوفہ میں مت رہنا. تمہیں 3 دن کی مہلت دے رہا ہوں تاکہ کوفہ سے نکل جاؤ. 4th دن اگر تم کوفہ میں نظر آئے, تمہارا خون تمہارے ذمے, دفع ہو جاؤ. مختار کی آزادی, اس حجدے کی آزادی میری خواہش نہیں تھی, خود خلیفہ نے چاہا ہے. مجھے ملامت مت کیجیے, اور یہ راہ خلیفہ کا 2 ٹوک حکم آپ خود ہی پڑھ لیجیے. خلیفہ نے ایسی خطا کیوں کی ہے؟ انسان خطا کا پتلا ہے شمر, خاص طور پر یزید جیسا خلیفہ جو کہ شاعر بھی ہے. شاعروں کے مزاج رنگ برنگے ہوتے ہیں, بالکل موسم بہار کی طرح, بعض اوقات گرجنے برسنے والے اور کبھی پرسکون. آزادی ہے مختار, یعنی ہمارے قتل کا حکم. ہاں, خود یزید بھی مختار کے خطرے سے باہر نہیں ہے. تو پھر کچھ کرنا ہوگا. پسر سعد, تم نے خود خلیفہ کے لہجے کو دیکھ لیا ہے, میرے ہاتھ سے کچھ نہیں ہو سکتا. اگر آپ لوگ کچھ کر سکتے ہیں تو سوچیے مت. مختار کو مار دینا چاہیے. مار دو, مگر کوفہ میں نہیں. میں نے اسے 3 دن کی مہلت دی ہے تاکہ کوفہ سے نکل جائے. اگر وہ کوفے میں ہوا, مہلت ختم نہ ہوئی اور تم لوگوں نے اسے مار ڈالا, تو مجھے لا محالہ خلیفہ کی حکومت دولی کے جرم میں تم لوگوں کو قصاص کرنا پڑے گا. صبر کرو تاکہ وہ کوفہ سے نکل جائے. کوفہ سے باہر مارا جائے تو مجھ سے کوئی واسطہ نہیں. ہو دروازہ کھٹکھٹا رہے ہو, چھلانگے مار رہے ہو, اب بس کرو. اپنے طبیلے کا دروازہ بھی کیا اسی طرح کھٹکھٹاتے ہو؟ وعلیکم السلام پھپھی کی جان, کیسا بیٹا ہے, کیا ادب و نزاکت ہے. تمہاری ماں کہاں ہے؟ شاباش میرے بچے, شاباش. میرا سر فخر سے اونچا کر دیا. غلطی سے اپنی 2 انچ کی زبان مت ہلانا. ہاں, خدا نہ خواستہ گونگے ہو جاؤ گے. تم میری ماں اور اس گھر کی جان کیوں نہیں چھوڑ دیتی پھپھی؟ واہ واہ واہ, خدا کی پناہ,
कितनी तेज जबान है, सांप का जहर या बिच्छू का डंक। बेशरम लड़के, अभी तो तुम्हारी दाढ़ी के बाल तक नहीं उगे तो ये हाल है, तो दाढ़ी मूछ निकलने के बाद क्या आफत बन जाओगे। मैं मुख्तार का बेटा हूँ फूफी, इसे अपने दिमाग में बिठा लीजिए। अच्छा अच्छा, मैं मुख्तार का बेटा हूँ, समझता है किसी सिकंदर का बेटा है। तुम और तुम्हारा बाप अजाब के फरिश्ते हो, खुदा की कसम जमाना बदल गया है। आधे गज का लोथड़ा क्या कद निकाल रहा है, ना कौम कबीले की हुरमत का ख्याल है, ना बड़े छोटे की तमीज। क्या हुआ है बहन, तुम्हारा रंग क्यों उड़ा हुआ है? ये लड़का मुझसे क्यों उलझ रहा है? ए बहन, ये भी मुझ बदनसीब की किस्मत का एक तमाशा है, इनमें एक बार जरूर मेरा खून जलाता है। गेंदे के फूल के पौधे से गुलाब की कली तो उगने से रही बहन, ऐसे निराले ही पैदा होते हैं। मुख्तार ने क्या गुल खिलाए होंगे जो उसका बेटा खिलाएगा। तुम्हारा अपना कसूर था बहन, जब से तुम मुख्तार की नजरों में कमतर हुई हो, इस बच्चे ने भी देखा देखी बाप की हरकतें शुरू कर दी हैं। ये हरकतें नहीं है, बाप के फिराक में बच्चे मसीह चिड़चिड़े हो गए हैं। अम्मा देखिए बाबा की सूरत बन गई ना। की जान जाओ, साबित कहाँ हो? उम्र कैसा है जारिया, बच्चे कैसे हैं? तुम्हारी दुआएं हैं, तुम खुद कैसी हो? कल की तरह, परसों की तरह। अब तक मैं मुख्तार के ना होने की आदत नहीं डाल सकी हूँ। दरवाजे की हर आवाज में मेरा दिल बेचैन हो जाता है, मेरे ख्वाब ज्यादा हो गए। अपनी मौत के दहाने तक मुख्तार की राह तकती रहूंगी। तुम कुछ भागदौर क्यों नहीं करती हो बहन? मुख्तार के ऐसे रुसूख वाले रिश्तेदार कम नहीं है, तुम हसद क्यों नहीं करती नारिया? जरा अपनी सौतन की तरफ देखो कि जो हर कसो नाकस के आगे हाथ जोड़ती फिर रही है कि मुख्तार के लिए कुछ कर सके, तो फिर जाहिर सी बात है कि मुख्तार को पता चलेगा तो उम्रा मजीद उसकी दिलो जान नजर आने लगेगी उसे। तुम बस बैठी रहो, जिगर जलाती रहो, ख्वाब देखती रहो। कल को मुख्तार आजाद हो जाएगा तो जो थोड़ी बहुत मोहब्बत तुमसे है वो भी उम्रा को नसीब हो जाएगी। तुम दुआ करो मुख्तार आजाद हो जाए, उसकी सारी मोहब्बतें उम्रा को बख्श दूंगी। जब तक मुख्तार आजाद था उसे एक आधा इंसान देखती थी, वो इंसान जो आधा मेरा है और आधा उम्रा का है। जब से वो कैद हुआ है मैं समझ गई कि सिर्फ उसका साया 10 मर्दों से ज्यादा अहमियत रखता है। हाय, तुम कितनी सादा लो और दिल लगी वाली औरत हो। उम्रा मेरी सौतन होती तो उसका दिल सीख में पिरो के खा जाती। तुम्हारा दिल उसके साये पर खुश है, वो साया कि जिसकी ठंडक तुम्हें मिलती है और गर्मी बानो उम्रा को। गम मत खाओ, शायद इन्हीं दिनों तुम्हारा सरताज आजाद हो जाए, बाकी वल्ला आलम। क्या तुमने ऐसा कुछ सुना है जारिया? उमर ने कुछ बातें की जो मुझे खूब समझ में नहीं आई। गोया सफिया के शोहर ने यजीद को खत लिखा है कि जिसमें मुख्तार की आजादी की दरख्वास्त की है। ए बहन, यजीद शाम में है और मुख्तार कूफे में कैद है। सफिया के शोहर को इब्ने ज़ियाद के लिए खत लिखना चाहिए था, ना कि यजीद को। शायद लिख दिया हो, किसी को क्या पता। हमें इंतजार करना होगा कि उमर महल से आ जाए, उसकी सूंघने की इस बहुत तेज है। यकीनन कुछ ऐसी खबरें होंगी जिनसे उसे मुख्तार की आजादी की बू आई है। कुछ वईद नहीं कि उमर आज महल से आए तो हम दोनों को वो खुशखबरी सुना दे।
तुम अपने शोहर को पालोगी और मैं बन जाऊंगी शहजादी मुल्के रह। एक महीने से रे की सफर की तैयारी करके बैठे हैं, पता नहीं खलीफा क्यों आजकल। तेरे सारे हुसैन के बदले में बहुत छोटा सा मामला है। उमर साद को सुलेमान नबी की हुकूमत तलब करनी चाहिए थी। मुख्तार जारिया, तुम और तुम्हारा शौहर मुल्क रे की बादशाहत का ख्वाब अपने साथ अपनी कब्र में लेकर जाओगे। ये फर्जंद रसूल का वादा है। तुम लोग मुल्क रे की गंदम भी न खा सकोगे। जाओ जारिया, एक मलून ज़ईफ़ा का खून मेरे घर में बहना शर्मिंदगी का बाइस न होता तो तुम्हारा सतन से जुदा कर देता। तुम लोगों के ताफुन ने कूफा की हवा को जहरीला बना दिया है। मुख्तार, पूरा कूफा जानता है कि तुम्हारी तलवार बड़ी तेज धार वाली है। मुझे लगता था कि मुख्तार की तलवार जितनी भी तेज हो कम से कम कौम कबीले की रग नहीं काटेगी। नारिया, इस इफ्रियत और इसके शौहर की तलवार ने खून खुदा बहाया है, खुदा की रग काटी है। हुसैन का खून खुदा का खून था जो करबला की तपती हुई रेत पर बहाया गया। आज आखिरी बार शैतान ने अपने नापाक कदमों और सांसों से मुख्तार अबू उबैद सकफी के घर को नजिस किया है। दफा हो जाओ। वैशी था जिंदा ने इसे मजीद वैशी बना दिया। खुदा इस जैसा वैशी भाई बयाबान के भेड़ियों को भी ना दे। ऐ जख्म खाए हुए शेर, घर आना मुबारक हो। ऐ जख्म खाए हुए शेर, घर आना मुबारक हो। ऐ रोते हुए बूढ़े, घर आना मुबारक हो। ऐ जख्म खाए हुए शेर, घर आना मुबारक हो। तरन्नुम और रक्सो तरफ का लश्कर, उसे परियों के पैरों पर बिठाओ ताकि पैर की तकलीफ भूल जाए। आओ गाने बजाने के जादू से, अपनी नाजली आंखों के जादू से हाथ गर्दन और कमर मटका के हमारे उदास अमीर का तमाम दर्द और गम खत्म कर दो। उनके जिस्म जान से अदाएं निछावर करो, ठुमका लगाओ और नाचो। अजब है शब सुहानी, कशिश जो तेरी छाई, मेरी नींद है उड़ाई। अजब है शब सुहानी। दफा हो जाओ कनीज़ादियो, दफा हो जाओ यहाँ से। मेरी बदबू से नाक पे हाथ रखोगी? आज ये वक्त आ गया है मुझ पर, मेरे पास से बदबू आ रही है। बस रखो, मेरे पास से बदबू आ रही है शरीफ जादियो। तुम्हारी
وجہ سے آئی ہیں. میں معاف کر دو مجھے. تم ہر رات میرے لیے عذاب لے کر آتے ہو تاکہ تم میرا مذاق اڑاؤ. میں تمہارا گلا گھونٹ کے مار دوں گا. میرے گھر سے بدبو آتی ہے. مار دوں گا تمہیں, جان لے لوں گا تمہاری. ماکل میرے بھائی, ماکل ماکل مرنا مت. ماکل میرے دوست, مجھے چھوڑ کے مت جانا ماکل. ہیلا کر مکر, دفع ہو جاؤ یہاں سے. میری تو ایسی کی تیسی, کم از کم اپنے پاؤں پر تو رحم کریں. آج کے بعد رات کی طرف محفل بند, سمجھ میں آیا؟ میرا پیر, میرا پیر. کیا ہوا, اتنے پاگل کیوں ہو گئے؟ میرے منہ میں خاک, کوئی جن دیکھ لیا یا ان لڑکیوں کے سر پہ سینگ تھے؟ وہی جو تم نے سنا ہے. آج کے بعد کوئی بھی محفل ہمارے نام پر یا ہمارے درد کی تسکین کے بہانے برپا ہوگی تو اس کے بانیوں کا سر کاٹ دوں گا. ان کی تحقیر آمیز نظریں سو گالیوں سے زیادہ بدتر ہیں. یہ عورتیں مجھے ایسے دیکھ رہی تھی جیسے نجس دیکھ لیا ہو. نہیں, آپ یزید کے خیر سنجیدہ احکامات پر بھڑکے ہوئے ہو اور خامخواہ اس بن ماں کے ماکل اور طرف کے محفل پر اپنا بخار نکال رہے ہو. میں تھک گیا ہوں ایسے بےہودہ نوجوان کی خدمت کر کے. حسین کے قصے پر بھی سوچ سوچ کے پاگل ہو گیا ہوں. سمجھ نہیں پا رہا ہے کہ مجھ سے کون سی غلطی سرزد ہو گئی. بس ایک دفعہ اس بندر باز انسان کی وجہ سے جو میں گڑے میں گرا ہوں, یہ میرے سات پشتوں کے لیے کافی ہے. یہ سر پھرا نوجوان ہم پر سرداری کرنے کا حق نہیں رکھتا. بالکل ساری باتوں کا انکار کر دیا اس نے. لانا. کم آنکھ کا زخم ٹھیک ہونے تک رک جاتے ہیں, اس کے بعد جاتے ہیں. میں شہر بدر ہو گیا ہوں ناریا. شہر بدر کا کیا مطلب بابا جان؟ یعنی شہر اور گھر بار کو چھوڑ دینا, گھر اور شہر سے نکال دینا شہر بدر کہلاتا ہے بیٹا. تمہیں 3 دن مہلت دی ہے نا, نہیں دی؟ ہاں مہلت دی ہے مگر امان نہیں دی ہے. ناریا میرے دل کی آگ اگر بجھ گئی تو مردوں میں شمار ہوگا. عورتوں کے آنسو آگ پر پانی کا کام کرتے ہیں. راضی نہیں کہ میرے گھر موجودگی میں تم بیتاب ہو جاؤ. چاہتی ہو مختار کو اس کی جنگ میں مدد کرو, بٹ پاری کا مظاہرہ کرو. ثابت. جی بابا. میری غیر موجودگی میں تم گھر کے مرد ہو, اپنے کام میں تمہارے حوالے کر رہا ہوں. مردانہ وعدہ کرو کہ اپنی بہن اور ماں کے ساتھ رحم دلی دکھاؤ گے, ان لوگوں کی دل آزاری نہیں کرو گے. ہے تو مشکل کام بابا, مگر کیونکہ آپ کہتے ہیں تو ضرور. جب بھی جاریہ پھوپھی اور ان کے بچے ہمارے ہاں آتے ہیں, میری اور ماں کی لڑائی ہو جاتی ہے. داریا, اگر میرے زخموں پر نمک چھڑکنا چاہتی ہو تو میری بہن جاریہ سے درد دل کرو.
اپنے آپ پر رحم کرو، جاریہ کی ہم نشینی تمہیں اہل دوزخ بنا دے گی۔ کہیں ہوگا، اترو، ساحل کو اچھی طرح چھانو، انہی جھاڑیوں میں چھپا ہوا ہوگا۔ ایک دوسرے سے جدا مت ہونا کہ تمہارا خون بہ جائے گا۔ تین کے گروہ بنا لو، اکیلے مت گھومنا کہ مختار خطرناک شمشیر زن ہے۔ انہی جھاڑیوں کے چپے چپے کو چھان مارو۔ تمہارا سوار کہاں ہے دوست؟ اچھا اچھا، غصہ مت ہو، میں سمجھ گیا، ابو اسحاق کسی مشکل میں پڑ گیا ہے، تمہیں مدد کے لیے بھیجا ہے نا؟ میرا خیال بالکل ٹھیک تھا دوستو، ابو اسحاق کسی مشکل میں پڑ گئے، ہم مدد کے لیے چلتے ہیں۔ تم رستہ دکھاؤ گے، چلو میرے ساتھ۔ احمقو، تم میں سے کسی کے دماغ میں نہیں آیا کہ اسے روک لیتے؟ میرے دماغ میں آیا تھا، مگر تم سردار ہو، میں نے دیکھا تم چپ ہو تو میں بھی نہیں بولا۔ چپ ہو جاؤ، اس کے ساتھی لگ رہے ہیں، جلدی کرو، ہمیں بھاگنا ہوگا، جلدی کرو احمقو، ہمیں بھاگنا ہوگا، جلدی کرو احمقو۔ بالکل
قید کر لوں ان کے منہ کھلوانے ہوں گے۔ ابو اسحاق، کہاں ہو ابو اسحاق؟ میں ہوں کیان۔ میری آواز سن رہے ہو؟ میں ہوں کیان۔ اپنے آپ کو ظاہر کرو، خطرہ ٹل گیا ہے، چیلوں کو بھگا دیا ہے ہم نے۔ اچھی طرح دیکھو کیا، شباہت رستم رکھتا ہوں کیا میں؟ تم ہمیشہ میرے خیالوں کے رستم ہو مختار۔ رستم کی آنکھ زخمی نہیں تھی، پہلوان کے جسم پر تو ہر زخم زینت ہوتا ہے، یہ سولیے کے ساتھ تو اور دلچسپ ہو گئے ہو۔ رو کیان، گریا کرو، مظلوم تشتے نینوا کے لیے خون کے آنسو رونا چاہیے، اشکوں سے نہیں۔ تم کیوں قافلہ عشق سے پیچھے رہ گئے؟ رستہ بھٹک گیا تھا ابو اسحاق۔ جب تم جیسا رستوں کا آشنا رستہ بھٹک جائے تو نابلد لوگوں کا کیا گناہ؟ راستہ بند کیا ہوا تھا، بے راہے سے گیا، جتنا بھی دوڑا مقصد کو نہ پا سکا۔ جب نینوا پہنچاؤں تو سرے بریدہ نظرے پر تھا، شرط عشق جنون ہے، ہم رہ گئے کیونکہ مجنون نہ تھے۔ یہ نعرہ تم نے ان لوگوں کو سکھایا ہے؟ یہ نعرہ تمہاری قلبی آرزو ہے ابو اسحاق، میں ایک ذریعے سے بڑھ کر کچھ نہیں۔
یا لسارات الحسین، بخدا قسم زندان میں میرے دن رات کا ذکر یہی تھا کہ زندہ رہوں اور خون حسین کے انتقام کے لیے قیام کروں. وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلِبٍ يَنْقَلِبُونَ. یہ خدا کا وعدہ ہے، بہت جلد ستمگر جان جائیں گے کہ کس طرح وہ زیر و زبر کیے جاتے ہیں. خدا کا درود ہو تم لوگوں پر. خوش آمدید، آزادی مبارک ہو ابو اسحاق، تمہارے قدم مبارک ہوں، بہت یاد کرتے تھے تمہیں ابو اسحاق. ان کے منہ کھلوائے. جی، یہ شمر ابن ذوالجوشن عمر سعد کے چیلے ہیں، ابو اسحاق کو مارنے کے لیے بھیجے گئے ہیں. آپ کی پناہ میں میرے آقا، آپ کی پناہ میں مختار. مجھ سے غلطی ہو گئی ابو اسحاق، بیجا خطا ہو گئی، میرے بزرگان کی روح پر تف ہے، میں بے گناہ ہوں، پانچ سات لوگوں کا روزی کھلانے والا ہوں. عمر سعد نے 100 دینار کا وعدہ کیا تھا اور آدھا ہاتھ میں دے کر بھیجا. مجھے معاف کر دو مختار، اس فقیر کے باپ پر لعنت جو کہ صرف 100 دینار کی خاطر دھوکا کھا جاتا ہے اور دلیر ترین مرد کے قتل پر بھی آمادہ ہو جاتا ہے. مجھے معاف کر دو مختار، جب تک زندہ رہوں گا تمہارا مرید رہوں گا. اٹھو سر، آنکھوں پر ابو اسحاق. جاؤ اور عمر سعد سے کہہ دو کہ مختار جب تک تجھے نہ مارے نہیں مرے گا. سر آنکھوں پر، خدا تمہارے بازوؤں کو اتنی قوت دے کہ ان بے غیرتوں سے عوام کو نجات دلاؤ. دن رات دعا کروں گا تاکہ دلی مراد پوری ہو. خوش آمد کرنا بند کرو، دفع ہو جاؤ یہاں سے. وہ بھی سر آنکھوں پر پہلوان، میرا گھوڑا دے دو، ابھی دفع ہو جاتا ہوں. گھوڑا تو جنگی غنیمت ہے، جاؤ خدا کا شکر کرو کہ تمہارا سر تن پر باقی ہے. پہلوان خدا کی قسم گھوڑا میرا نہیں ہے، ایسے ہی گیا تو ایک سال تک بغیر تنخواہ کے کام کرنا پڑے گا. یہ لو 50 دینار غنیمت کے طور پر رکھ لو اور گھوڑا مجھے دے دو. شکل ہے مکار کی، جاتے ہو یا شکل بگاڑ دوں مکار کی. تمہارے زندہ و مردہ پہ لعنت. کون سا گدھا بول رہا تھا کہ مار دیں گے، قتل کر دیں گے؟ تو پھر کیا ہوا؟ گھوڑے کی عقل ان جانوروں سے زیادہ ہے. سینگ والے گدھے دیکھتے ہیں، یہ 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 لو 20 مثالیں ہیں ہمارے پاس. کتنی عاجزانہ التماس کی تھی میں نے کہ ہوشیار رہنا، مختار وہ رند ہے جو تمام راستوں سے واقف ہے. سرکار آپ نے خود فرمایا تھا کہ مختار اکیلا ہے، ہمیں اس کے ساتھیوں کا اندازہ نہیں تھا. مختار ہماری مٹھی میں تھا کہ اس کے ساتھی آ گئے. ابے چپ کر جاہل عقل سے پیدل، ایک ذرہ برابر بھی عقل ہوتی تو مختار کے گھوڑے کا راستہ روک لیتے، اس کے بعد دیکھتے کہ مختار تنہا ترین اکیلا ہے. اب جہنم میں جاؤ، تمہاری شکلیں نہ دیکھوں میں. لاش کھانے والے جانور، کچھ بولو شمر، کیا کریں؟ اونٹ پر چھپ کر نہیں بیٹھا جا سکتا، مختار کو کھلم کھلا مارنا ہوگا. وہ اپنے آپ کو اپنے ساتھیوں تک پہنچا چکا ہے، چار اندھے بوڑھے سپاہیوں کے ساتھ اسے نہیں پکڑا جا سکتا. ہمیں ایک لشکر تیار کر کے اس سے پہلے کہ مختار مزید لشکر جمائے اسے ختم کر دیں. کون سا لشکر شمر؟ اپنے مردگان کی قبروں سے سپاہی لے کر آئے. شیخ صاحب کس لشکر کے ساتھ رائے کی طرف جانا چاہتے ہیں؟ مجھ سے چال کھیلو گے ماں کے یتیم؟ میرا مذاق اڑاتے ہو خبیث کہیں گے؟ کربلا میں میں صرف تمہارے ہاتھوں اس گڑھے میں گرا ہوں، تم نہ ہوتے تو خون حسین سے میرا ہاتھ آلودہ نہ ہوتا. تم حکومت رے کے لالچ میں گڑھے میں گرے ہو، میرا گربان کس بہانے پکڑ رہے ہو؟ جب حسین سے جنگ کرنے کا حکم تمہارے ہاتھ میں دیا تھا میں نے، تو گھوڑا گھما کر واپس کیوں نہیں آ گئے؟ کیوں رہ گئے؟ مردوں والی بات کرو، جب گناہ کیا ہے تو منہ مت چراؤ. میرا ہاتھ اور تمہارا ہاتھ دونوں ایک جتنے خون حسین سے آلودہ ہیں، سمجھے؟ جان کے در پہ ہو، مختار نے ابھی تلوار نہیں کھینچی تو تم لوگوں کی جان جا رہی ہے.
जब तलवार खींच लेगा तो क्या होगा? मुख्तार तुम्हारे हाथ से निकल गया, यकीनन कहीं ना कहीं तुम लोगों की गलती थी। बजाय इसके कि अपनी गलती पर गौर करो, एक दूसरे को काट रहे हो। बानो, शेख खूने हुसैन को अपने सर नहीं लेना चाहते। बस मत करो भेड़िए की औलाद। ये लीजिए, अब इसकी ज़बान भी गंदी हो गई है। उमर को मेरी खातिर माफ कर दो शिमर, वो आजकल तल्ख ज़बान, बदमिजाज और बद अख़लाक़ हो गया है। ये क्यों नहीं कहती कि दीवाना हो गया है? दीवाने ना होते तो शिमर से ना झगड़ते। तुम और शिमर एक प्रकार के दो हिस्से हो, साथ रहोगे तो काट सकोगे। सुना नहीं कि किस तरह रेख के लफ्ज़ को ज़बान पे ला रहा है, मुझ पे इल्जाम डाल रहा है। इसका मतलब सिर्फ तुम्हारी ज़बान हटलाने नहीं लगी, तुम्हारे कान भी कमजोर हो गए हैं। कूफे के लश्कर के सिपह सालार नहीं हो क्या? उस लश्कर के साथ मिलकर रह के फातह नहीं बनना चाहते? लश्करे कूफा, लश्करे कूफा अमीरे कूफा के हुक्म के बगैर कहीं से हिलता नहीं है पगले। तुम क्या समझते हो कि मैं अब तक कूफे में क्यों हूँ? अगर मेरे इख्तियार में होता तो अब तक मुल्क रे के खाब को अर्श के मीनारों से मिला देता। उमर सही कह रहा है, अगर लश्करे कूफा का इख्तियार उमर के हाथ में होता तो मैं कैसा कम था। मुझे लगता है कि वादा हुकूमत रे एक चाल थी ताकि उमर को फरेब देकर हुसैन से लड़ने भेज दिया जाए। मैंने तो वादा वफा कर दिया, मगर खलीफा टाल मटोल कर रहा है और हुक्म नहीं भेज रहा। मुल्क रे की गंदम भी ना खा सकूंगा, नहीं खा सकूंगा। ये वादा है हुसैन है। तुम्हें हसरे आशूर याद है शिमर? तुम्हें याद है हुसैन ने हमें क्या कहा था? तुम्हें और मुझे, मैं रे की गंदम भी ना खा सकूंगा। ये नहीं हो सकता, नहीं हो सकता शिमर। और अगर ऐसा हो भी, मैं तो रे की गंदम खाने नहीं जा रहा, वहां की महंगी खुराक मेरे लिए काफी है। हाँ, जो की रोटी खा लेंगे, जो की रोटी पे गुजारा कर लेंगे, बस। बस नहीं करो उमर, खुद को संभालो। इस कदर परेशान हो तो तुम्हें मुख्तार से डरने की जरूरत नहीं है, ये दीवानगियां ही तुम्हें खत्म कर देंगी। खुद को संभालो उमर। तुम इन खुराफात को नहीं मानते थे? खुदा के वास्ते पागल मत बनो। हुसैन की बातें नाजिल होने वाली वही नहीं है। उसने मौका महल देखा और अंधेरे में एक तीर चला दिया ताकि शायद हम लौट जाएं। हुसैन मौत से वाला होता तो अपने आप को बचा लेता। उठो मुख्तार के लिए कोई फिक्र करें, जितना उसे मौका देंगे उतना ही उसे मारना मुश्किल होता जाएगा। कूफे का लश्कर हमारे इख्तियार में नहीं है, तो ना हो मुख्तार को मारने के लिए हमारे कबीलों के लोग ही हमारे लिए काफी हैं। बशर्ते कि हम जल्दी करें और वक्त जाया ना करें। शिमर ठीक कहता है उमर, तोता पिंजरे से निकलकर उड़ गया है तो दोबारा जाल बिछाओ, कुछ करो, उसे शिकार कर लो। अगर उसे खुदा की अमान में रिहा कर दोगे तो वो एक हैबतनाक दरिंदा बनकर हम सबकी जान ले लेगा। उस खलीफे की औलाद ने हुक्म दिया है, मुख्तार को मार डालेंगे। खलीफा हैरान रह जाएगा कि तुम लोगों की आंखों पे अब्रू है।